ما كنت تقول في حق هذا الرجل، یہ جو ہستی قبر میں موجود ہیں ان کے بارے میں تو دنیا میں کیا کہا کرتا تھا، جو سرکار سے محبت رکھنے والا ہوگا فوراً ایمان کی نظر سے وہ پہچان لے گا کہ یہی میرے مصطفیٰ ہیں جن کا ساری عمر میں ذکر کرتا رہا، یہی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک ہے جن پر میں دنیا میں درود پاک پڑھتا رہا ہوں، یہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک ہے جن کی ہر ہر ادا اور ہر ہر سنت پر عمل کرنے کی کوشش کرتا رہا ہوں، اور آج موت نے ان کے ساتھ میری ملاقات کرا دی ہے، اس سے بڑھ کر جو ہے یہ موت سب کچھ جو ہے مجھے، کیونکہ میری محبت سرکار کے ساتھ ایسی تھی جو محبت جو ہے وہ نہ ماں باپ کے ساتھ تھی نہ اولاد کے ساتھ ایسی محبت تھی، بلکہ جان سے بھی پیارے آقا مصطفیٰ علیہ التحیت و الثنا کی ذات تھی، آج ان سے ملاقات ہو گئی، ان کی ملاقات اب قبر جو ہے میرے لیے کوئی وحشت کی چیز نہ رہی، میرے لیے قبر جو ہے وہ کوئی پریشانی کی چیز نہ رہی، بلکہ اب جو ہے یہ بوقۂ نور بن گئی سرکار کی تشریف آوری سے، تو اہل ایمان جو ہے وہ